कमलदीन शाह सब लोग कहाँ है भाई? भाई क्या हो गया कमलदीन? आज नाश्ते में इतनी देर क्यों हो गई? थोड़ी सी जल्दी से चाय बनाए ना। ये अपनी गजल नहीं आ रही कहाँ? सो रही हो क्या ना? जी हाँ, अभी तक सो रही हूँ। शौकत भाई, आपके लाड प्यार ने हद कर दी। ये भी कोई बात है कि सारी सारी रात जागना और सुबह देर तक उठना। मैं कह देती हूँ, ये कोई अच्छी बात नहीं। सर की बात दिया है कि अपनी गजल जो है ना उसकी पेंटिंग एग्जीबिशन हो रही है, उसकी तैयारी में लगी है, इसीलिए रात रात भर पेंटिंग करती रहती है। अब जब इतनी रात देर जाएगी तो सुबह कैसे आँख खुलेगी? मियाँ, ये पेंटिंग का काम तो हमारी समझ में नहीं आता। इन बातों से भी घर बसते। हम तो कह देते हैं मियाँ कि तुम गजल की शादी कर दो और देर न करना। गुड मॉर्निंग यास्मीन, आइए। जी यास्मीन। सर, आपका शेड्यूल अभी 10 बजे मीटिंग है आप भी साहब के साथ। 11 बजे से 1 बजे तक दिल्ली जाना है आपको रिगार्डिंग ऑडी सीलिंग। फिर 1 बजे लंच है मुजादा वालों के साथ। 2 बजे वहीं से फैक्ट्री जाना है, सीबीओ वालों की मीटिंग। 4 बजे नहीं 4 बजे यास्मीन, 4 बजे मैं कॉस्मेटिक वालों से मिलना चाहता हूँ। लेकिन सर डॉक्टर हॉरी साहब के साथ अपॉइंटमेंट था आपका। डॉक्टर हॉरी से किसी और दिन का अपॉइंटमेंट ले लीजिए। हाँ, अच्छा अब्दी साहब आ गए हैं ना, तो राउंड को भेज दीजिए। ये फाइल मैंने देखी तो अशर, हाँ मुझे बताइए जरा वो जो बच्चों वाला टूथपेस्ट है ना उसका क्या बना? हाँ क्या? नहीं अशर, देखो प्रोडक्शन हम 1 हफ्ते तक तो रोक सकते हैं मगर इससे ज्यादा नहीं। हाँ ठीक है, तुम कल मुझसे मिल लो, हम बात कर लेंगे इस सिलसिले में। यास्मीन से पूछ लो, मेरी कल मीटिंग है, बीच में जहां भी वक्त मिलेगा ना। ओके राइट, थैंक यू। यस अभी साहब। जी सर, पूरी तरह तैयारी है। सिर्फ 2-3 रोज का काम और बाकी है। पूरी टीम दिन भर इसी पर काम कर रही है। अच्छा, मुझे ये बताइए कि मार्केट में रेस का क्या हाल है? वेरी हाई सर। गवर्नमेंट की तरफ से अभी किसी रिलीफ की तवक्को नहीं की जा सकती क्योंकि बजट तो आ चुका है। आप तो उसी पुराने वाले फॉर्मूले पे काम कर रहे होंगे, है ना? जी हाँ, प्रेजेंट रेट्स प्लस 20% प्रोविजन। अच्छा लाइए, प्लान लाए हैं सही प्लान? ठीक है। ये क्या? ये आप लोगों ने कोई इसमें तब्दीली की है? सर वो आर्किटेक्ट से हमारी जो मीटिंग हुई थी उसमें ये सब चेंजेस डिस्कस हुई थी। सर आप जी, मगर इसका मुझे तो कोई इल्म नहीं है, मुझे तो आप लोगों ने नहीं बताया। लेकिन सर वो खैर ठीक है, मैं
पूरी साइड पर आऊंगा और वहीं उनको भी बुला लीजिए कि मुझसे डिस्कस करूंगा. बड़ा चेंज कर दिया. दिस इज नॉट फेयर. ओके, सी यू देन. शौकत, मैं क्या मैं आइए मिस्टर आमिर, आप ही की बात हो रही. हम अपनी नई प्रोडक्ट की पब्लिसिटी कैंपेन की बात कर रहे थे. आप दोनों से डिस्कस कर लें. मैं शौकत साहब से मिलकर आता हूं. थैंक यू. तशरीफ रखिए. तशरीफ रखिए. आमिर साहबिया, चीफ प्रोडक्ट मैनेजर डेल्टन कॉस्मेटिक्स. इस नाचीज एडवर्टाइजर के लिए क्या हुक्म है? आमिर प्लीज सीरियसली मेरी बात सुनो. शौकत साहब बहुत जल्द अपने नए प्रोडक्ट को लॉन्च करना चाह रहे हैं. ऐसे क्या देख रहे हो? अब मैं देख रहा हूं मेरे साथिया कि आपकी शक्ल मेरी एक रियल कजन से बहुत मिलती है और मैं अक्सर धोखा खा जाता हूं. ये आप हैं या वो? आमिर प्लीज. चलिए मशवरा तो दीजिए. मेरी वो रियल कजन जिसके साथ आपकी शक्ल बहुत मिलती है मुझसे शादी करना चाहती है. आपको कोई इतराज तो नहीं? तो गॉड से आमिर फजूल गुफ्तगू की बिल्कुल गुंजाइश नहीं है. क्या मतलब? मेरी जिंदगी का सवाल है और आप इसे फजूल गुफ्तगू कह रही हैं. मैं एहतजाज करता हूं. आमिर तो ठीक है, मुझे शौकत साहब से खुद ही बात करनी है. क्या आजकल उनकी बातचीत बंद है? मगर गलबन लोग आपकी खाली भी है. देखो आमिर ये ऑफिस है, अगर काम की बात करनी है तो करो, नहीं तो क्या? नहीं तो कुछ नहीं. कुछ भी नहीं. तो ठीक है, तुम यहाँ बैठने जा रहे हो. अरे कहाँ रिजाइन देने? एक्सक्यूज मी भाई. और साथिया मैं आपसे कह रहा था कि आपकी ये जो नई प्रोडक्ट है ये मार्केट में बहुत जल्द अपना मुकाम बना लेगी. तो मुझे राशि आप ऐसे कीजिए कि मुझे एक वीक दीजिए, मैं डेली कमर्शियल तैयार करता हूँ. ठीक है. थैंक यू. तो हम इस शादी के कमरे में जाके मजीद डिस्कशन करते हैं. ओके चलिए. तशरीफ रखिए प्लीज प्लीज. बाय. आइए मिस सादिया. गजल गजल बेटा उठो. उठो बेटा, आधा दिन चढ़ा है. उठो शाबाश. क्या टाइम हुआ? दिन का 1:30 बज गया. व्हाट? ओह गॉड, मैंने तो 11 बजे घर से निकलना था. मेरा लैंडस्केप की लाइट और शेड बिल्कुल चेंज हो गया होगा. लो बेटा, जूस पियो और जल्दी जल्दी नाश्ता करो. चलो शाबाश. तो पापा मैं नाश्ता करती हूँ, आप प्लीज मेरा कोई भी जोड़ा रेडी करवा दें, मुझे बहुत देर हो रही है. अच्छा बेटा तुम नाश्ता करो. हाँ पप्पा, अगर पापा मेरा पूछें तो प्लीज उन्हें बता दें मैं शाकिर अली म्यूजियम गई हूँ. ओके? हो गया अभी. अब तो मेरे ख्याल में कोई कंफ्यूजन नहीं है, सारी बातें क्लियर हो गई हैं. आर्किटेक्ट साहब ने जो तब्दीली की थी ना वो की वजह उन्होंने मुझे बता दी है. ठीक है ना? आई एम हैप्पी यू डन अ गुड जॉब. अब बहुत देर हो गई. आई हैव अ लॉन्ग डे. मैं चल रहा हूँ. सर एक खबर और है, पहले वो सुन लीजिए. जी फरमाइए. हफीज हसीन बिल्डर्स वाले भी ये टेंडर दे रहे हैं. सो व्हाट यार, हफीज शाह तो हर बड़े प्रोजेक्ट में हमारे कॉम्पिटिटर रहते हैं. उसमें परेशानी थी क्या बात? खबर ये है सर कि डिप्टी कंट्रोलर फरमान जिनका ऑफिस वर्क डिपार्टमेंट वालों के लिए ये टेंडर डील कर रहा है वो हफीज शाह के दोस्तों में से हैं. आप भी इन बातों से क्या फर्क पड़ता है? आप इतने तजुर्बेकार आदमी हैं. आप मुझे बताइए कि जब टेंडर खोले जाते हैं ना तो सारे टेंडर सील होते हैं कि नहीं होते? और तमाम कंपनियों ने जिन्होंने बिड किया होता है उनका हर नुमाइंदा वहां मौजूद होता है. तो सबके सामने तो ये टेंडर खोले जाते हैं. व्हाट डिफरेंस डज इट मेक?
سر اس کے باوجود بھی ڈپٹی کنٹرولر صاحب کے پاس کسی بھی ٹینڈر کو ریجیکٹ کرنے کے پاورز تو ہیں، خواہ وہ لوئسٹ ہی کیوں نہ ہو. آپ بھی اب ایک بات میری غور سے سن. دیکھو، آدمی کو محنت سے کام کرنا چاہیے، دیانت سے کام کرنا چاہیے، اور باقی تمام چیزیں جو ہیں وہ اللہ پہ چھوڑ دینی چاہیے. تو ڈونٹ وری. فرمان صاحب اب تو خود اپروونگ اتھارٹی بن گئے ہیں، اب تو مجھے کسی چیز کی فکر نہیں کرنی چاہیے ٹینڈر کے بارے میں. نہیں بالکل نہیں، لیکن پھر بھی مجھے ریمائنڈ کرنا تو فرض تھا نا میرا. اچھا فرمان صاحب، میں ذرا شہر سے باہر جا رہا ہوں، کل تک واپس آؤں گا. میں اس کو بھیج رہا ہوں بابر کو آپ کے پاس. آپ کی آدھی امانت رہ گئی تھی، وہ آپ کو پہنچا دے. ہاں ہاں بتائیں. ہاں ہاں بابر آج ہی اس کا حساب بھی چکتا کر دے گا. ٹھیک ہے، آپ کتنا کریں. بابر یس سر. اس دن فارم ہاؤس پہ کس کی ڈیوٹی تھی جس دن فرمان کے گیسٹ آئے تھے؟ سر وہ امداد کی ڈیوٹی تھی. تم کہاں تھے؟ سر وہ شہر میں تھا. اس نے ان کے گیسٹ کو فارم ہاؤس سے باہر نکال دیا تھا؟ نو سر. یس، اس نے بتایا مجھے. سر وہ لڑکے تھے. نو آرگیومنٹ، جسٹ اوبے مائی آرڈرز. تم جاؤ ان لڑکوں کے پاس، ان کو جا کر مناؤ. ہاتھ جوڑنے پڑے، پیر پکڑنے پڑے، رونا گڑ گڑانا پڑے، لیکن انہیں مناؤ اور اگلے ویک کے لیے ان کو فارم ہاؤس پہ انوائٹ کر کے آؤ. یہ کام فرمان کے پاس پہنچنے سے پہلے ہی کرنا ہے تمہیں، آج ہی.
یہ کیا ہو گیا اماں؟ بیٹا کیا آواز ہے؟ اماں یہ تو قمر بھائی کی آواز ہے. ہاں لگ رہا ہے اس پہ کوئی گر پڑا. یہ انہیں کی آواز ہے. دیکھتا ہوں جاؤ دیکھنا دروازہ جمال انہیں صوفے پہ بٹھاؤ نا. بیٹھ ہی تو نہیں سکتے, وہ جو آپ نے باہر کانٹے لگائے ہوئے نا ان پہ گر پڑے. یہ اللہ بیچارہ, اوفو یہ تو چھلنی ہو گیا ہوگا. یہ کر کے رہے تھے وہاں؟ اسپائڈر مین کی طرح چھت پر چلنے کی کوشش کر رہے تھے. کیوں, کیا تھا چھت پر؟ خود ہی ان سے پوچھ لیں, مجھے تو نہیں بتا رہے. وہ کہتا تھا دلدار کا بچہ کہ رات ڈھلنے کے بعد اگر چھت پہ 15 چکر لگاؤ تو دل نرم ہو جائے گا. لیکن قمر بھائی آپ ہماری چھت پہ کیوں چڑھ رہے تھے؟ بھائی اگر چھت پہ ہی چڑھنا تھا تو یہ بندروں کی طرح کیوں چڑھ رہے تھے؟ سیڑھیوں پہ کیوں نہیں گئے اوپر؟ چچی اماں, سیڑھی کا دروازہ بند تھا نا, اور پھر آج تو 14ویں کی رات ہے نا, اس لیے. شکر کرے زیادہ اوپر نہیں چڑھ گئے تھے, ورنہ ہڈیاں اور پسلیاں ٹوٹ جانی تھی. اچھا تو اب اس کا کچھ کرو نا بھائی, جا کے یہ ساری رات اس طرح تھوڑی کھڑا رہے گا کانٹے چھپائے. جمال تم اتنا کرو کہ فوراً عرفان بھائی کو فون کرو. اس وقت تو بہت دیر ہو چکی ہے. اچھا رہنے دو, میں خود ہی کر لیتی ہوں فون. ہیلو, جی خالہ جان ہیں چھت سے کانٹوں پر. اب بیچارہ وہ اتنا برا بھی نہیں ہے, ذرا بیوقوف ہے. بیوقوف ہونا برے ہونے سے زیادہ برا ہے. میں تو کہتی ہوں زیادہ چوٹیں آتی تو سبق ہو جاتا آئندہ کے لیے. السلام علیکم. امی کس کا ذکر ہو رہا ہے؟ یہ اسی نگوڑے کمر کا. کل رات کیا کرتب دکھایا تمہیں پتا ہے کچھ؟ کیا ہوا, کیا ایکسیڈنٹ ہو گیا؟ رسی کے ذریعے چھت پر چڑھنے کی کوشش فرما رہے تھے, اور وہ بھی آدھی رات کو. پر آخر امی ہوا کیا ہے؟ ہونا کیا ہوا, یہ کہ رسی ٹوٹ کے چھت پر پہنچنے سے پہلے اور وہ پکے ہوئے آم کی طرح سے بھت سے زمین پر آن گرے. اور گرے کہاں؟ جھاڑیوں کے اندر. عرفان بتا رہا ہے 16 کانٹے نکالے کولوں میں سے. 16 کانٹے؟ ہاں, اور وہ بھی کولوں سے. غلط عادت میں تو نہیں پڑ گیا؟ میرا مطلب ہے نشہ وغیرہ؟ نہیں ابو, دراصل وہ بیچارے بہت سیدھے ہیں. ہمارے زمانے میں ایسے لوگوں کو پاگل کہا کرتے تھے. بھلا بتاؤ, رسی سے جھولتے جھولتے چھت پر جانے کی کیا ضرورت تھی, اور وہ بھی آدھی رات کو؟ ارے بھائی دل میں چڑھنے کی کوشش کرتا تو محلے والے پٹائی نہ کرتے اس کی؟ پیدائشی باولا ہے, باپ پر گیا ہے اپنے, وہ بھی کسی سے کم نہیں ہے. ارے نہیں بھائی, کمال بھائی بڑی اونچی چیز ہے, کم از کم اتنے بیوقوف نہیں ہے.
अपने मतलब की बातों की बड़ी फिक्र लगी रहती है उन्हें। अल्लाह की शान है, इम्तियाज मरहूम कहा और ये कहा, कोई कह सकता है कि ये सगे भाई हैं उनके। अच्छा, वो इरफान अस्पताल कितने बजे जा रहा है, कुछ बताया उसने? आज उसका ऑफ है और मैं तो ये सोच रही थी कि उसको लेकर साजदा के यहाँ हुआ। अम्मी जरा तफसील से पूछेगा कि कमर भाई आधी रात को छत पे क्या कर रहे थे। अरे बबलू, तुम तो जल्दी करो, तुमने आधी रात को नहीं अभी स्कूल जाना है। मैं तैयार तो नहीं, आप रोजाना बगैर नाश्ते के जाना पड़ता है। चलो जाओ, भाई को लेकर जाओ। नाश्ता किया है? कहता है बगैर नाश्ते के जाना पड़ता है। अच्छा, मैं भी चलूं? ये बातें दिल की ही बातें हैं। भाई यशवंत साजिया, बैठिए। So, what's the progress? Miss Adia, please. सर, सबसे पहले इस सिलसिले में हमने एक पब्लिक सर्वे कराया है इस क्वेश्चनर्स के जरिए, प्लीज देखिए। Good. So, by the way, ये क्वेश्चन है किसने तकलीफ किया है? सर, इसे तरतीब तो मैंने दिया था, अलबत्ता सर्वे के लिए पब्लिक सर्वे कंपनी से रजू किया था और ये उसकी रिपोर्ट है। सर, इसका रिजल्ट बहुत अच्छा रहा है, पब्लिक रिस्पॉन्स बहुत अच्छा रहा। अच्छा, सर, बेसिकली ये एक बच्चों का प्रोडक्ट है, इसलिए हम लोगों ने इसे ज्यादातर सिर्फ स्कूल्स और घरों की हद तक महदूद रखा है। और सर, नो डाउट के खवातीन ने हमारा बहुत साथ दिया। सर, सबसे बड़ा एडवांटेज तो हमें इसके नॉन कॉम्पिटिशन का हुआ। वैसे वो कैसे, मैं मतलब बाशर मेरी इतला के मुताबिक बहुत सारी दूसरी कंपनीज हैं जो ऑलरेडी बच्चों के टूथपेस्ट प्रोड्यूस कर रही हैं, मैन्युफैक्चर कर रही हैं और उनकी प्रोडक्ट जो है वो मार्केट में आ चुकी हैं। सर, वो सिर्फ 3 कंपनीज हैं और उनमें से एक का प्रोडक्ट तो हर्बल बेस्ड है और जो 2 हैं वो चीज मुहैया मार्केट में नहीं कर रहे हैं जो हम लोग दे रहे हैं। आई मीन के फ्लेवर्स, चॉकलेट फ्लेवर, स्ट्रॉबेरी। वैसे आप लोगों को अंदाजा नहीं है कि इस सिलसिले में मुझे कितनी मुश्किलात का सामना करना पड़ा है, मेरे मतलब है एनओसी हासिल करने के लिए। वो क्यों सर? अच्छा, उनका ख्याल था कि ये इस किस्म की जो फ्लेवर्स है ना, उनसे बच्चों के टॉन्सिल्स वगैरह की बीमारियां हो सकती हैं। हालांकि ऐसा नहीं है, मगर खैर लेकिन उनकी तसल्ली की खातिर मैंने शहर की जितने टॉप चाइल्ड स्पेशलिस्ट हैं उनसे सर्टिफिकेट दिए, उनको सबमिट किया, तब जाकर हमें यहाँ से मिला है। ताजुब है सर, हालांकि हमारा फॉर्मूला बाकी टूथपेस्ट से बिल्कुल बेजरग है और सर फिर फ्लेवर्स के फर्क से क्या खतरा हो सकता है? अच्छा, ये सब बात सही है। अब आप मुझे बताइए कि आगे के लिए आप लोगों के क्या प्लान है, मतलब व्हाट इज योर नेक्स्ट स्टेप? सर, कल हमारी एडवर्टाइजर से मीटिंग है कि इसकी जो मीडिया का इंट्रोडक्शन है वो इतनी स्ट्रांग, इतनी पावरफुल होनी चाहिए। इस सिलसिले में मैं किसी किस्म का कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं करूंगा और ये आपका डिपार्टमेंट है। जी, मैं समझती हूँ सर। तो अब आप बताइए अशर, मैं क्या अगले हफ्ते अपने फैक्ट्री वालों से कह दूं कि वो बात शुरू कर दें? ये सर, लेकिन टेंटेटिव डेट दीजिएगा। ठीक है, ओके, तो ये रही आपकी बेटे। आज हमारा ये काम देखकर, हमारा बातचीत का तरीका, हमारा एतमाद, बाकी मुझे बहुत खुशी हुई। की बताओ? अभी तो मैं सीख रही हूँ सर। ये सब क्या भाई, अकेले में तो मैं हमारा खालू हूँ भाई। आई एम सॉरी खालू जान, एक्चुअली मुझे आदत हो गई है। हाँ, बचा करो। मैं ये कहना चाह रहा था कि आज की पेंटिंग एग्जीबिशन है, मैं चाहता हूँ तो लाऊं। खालू जान, वैसे मुझे कुछ समझ नहीं है इन पेंटिंग्स वगैरह की, अगर फिर भी आप कहते हैं तो मैं जरूर आ जाऊंगी। अच्छा, भी क्या मतलब है? तो मेरे साथ चलो, मैं सीधा वहीं जा रहा हूँ। नहीं खालू जान, मैं पहले घर जाऊंगी, अम्मा जान परेशान हो रही होंगी और फिर मुझे चेंज भी करना। अच्छा, तो
اچھا ایسا کریں کہ آپ ان کو بھیج دیجیے اور ہاں ان کی کمپنی کی جو فائل ہے وہ بھیج دیں. آنے کے بعد کہیں نہیں جاتی ہے. اسی لیے تو کہہ رہی ہوں کہ آج تمہارے پیروں میں پہیے کیوں لگ گئے ہیں. اما وہ آج غزل کی آرٹ ایگزیبیشن ہے نا, وہ دیکھنے جا رہی. تمہیں کب سے اس کی آڑی ترچی لکیروں میں دلچسپی ہونے لگی؟ آج آفس میں خالو جان نے بہت اصرار کیا تھا اس لیے. اچھا چلو ٹھیک ہے, جاؤ بیٹا. لیکن دیکھو جلدی آ جانا, جب تک تم نہیں آتی میرا دل ہولتا رہتا ہے. میں جلدی آ جاؤں گی اما. جاؤ جاؤ بیٹا, جیتی رہو. اوکے بات ہے. اللہ حافظ. السلام علیکم. کون جیتی رہو بیٹا. ارے آپا بیگم آئیے آئیے. آئیے آئیے. عرفان بیٹا جیتے رہو. ارے آپا بیگم آپ نے تو صبح آنا تھا. ارے بھائی تمہیں تو پتا ہی ہے نکلتے نکلتے یہ وقت آ جاتا ہے. ہاں ویسے گھر کے کام ہے کہ ختم ہی بالکل. اچھا بیٹا کیا حال ہے آپ کا؟ آپ بیٹھو نا. نہیں خالہ جان مجھے کلینک جانا ہے, میں چلتا ہوں. اچھا میں بھی چلتی ہوں. اچھا بیٹا ٹھیک ہے. تم کہاں جا رہی ہو؟ وہ غزل کی آج آرٹ ایگزیبیشن ہے نا, وہی دیکھنے جا رہی. ہاں اس نے مجھے بھی کارڈ دیا تھا, بھول ہی گیا میں. چلو میں تمہیں چھوڑ دیتا ہوں. کیوں آپ نہیں چلو گے کیا؟ آج پہ ڈیوٹی پہ ہو؟ نہیں آج تو آف ہے, لیکن روٹین وزٹ تو کرنا پڑتا ہے نا. میں تمہیں چھوڑ دوں گا خالہ جان, میں اسے چھوڑ دوں گا. ٹھیک ہے بیٹا. ہاں عرفان بیٹا یاد آیا, وہ جمال کو تو آ کے دیکھ لینا. وہ اسکول سے آتا ہے سیدھا بستر میں پڑ جاتا ہے, پتہ نہیں کیا بات ہے. اچھا آپ ایسا کرو اسے کلینک بھیج دیں, میں چیک اپ کر لوں گا. ٹھیک ہے سعدیہ لے آئے گی اسے. ٹھیک ہے بافظ. خدا حافظ بیٹا, جلدی آ جانا. جیتے رہو بیٹا. ہاں سائدہ, یہ تمہارے کرایہ داروں نے گھر کب خالی کیا؟ آپا بیگم پچھلے ہفتے ہی گئے ہیں, لیکن اب مجھے ڈر ہے کہ کہیں وہ کمال نہ آ جائے. تو کیا ہو گیا, کمال تمہارا اپنا جیٹ ہے اور کرایہ تو دے گا نا. ہاں آپا بیگم وہ تو سب ٹھیک ہے, کرایہ بھی وہ دے دیں گے, لیکن مجھے تو یہ سوچ سوچ کے دہشت ہو رہی ہے کہ وہ باملہ کمر ہر وقت سر پہ سوار. بھائی وہ ہے ہی ایسا کہ اس کا خیال آتا ہے تو ہنسی چھوٹ جاتی ہے. یہ تو آپ ٹھیک رہیے. واٹ اے سرپرائز. سعدیہ تم آج تمہیں میرا خیال کیسے آیا؟ کیسی ہو غزل, تمہارا خیال تو مجھے ہمیشہ صحیح ہے, یہ کوئی نئی بات تھوڑی ہے. تمہاری طبیعت تو ٹھیک ہے, پھر یہ ڈاکٹر کو ساتھ لیے کیوں گھوم رہی ہو؟ اوہ ڈونٹ ٹیل می کہ ڈاکٹر صاحب میری آرٹ ایگزیبیشن دیکھنے آئے ہیں. کیوں ڈاکٹر؟ یو رائٹ غزل, میں اسے یہاں پہنچانے آیا تھا. شی از یور گیسٹ. اوکے. ارے عرفان بھائی آپ تو میرے مذاق کا برا ہی مان گئے. نہیں ایسی بات نہیں ہے غزل, میں تو ہاسپٹل جا رہا تھا, سب سعدیہ کو یہاں ڈراپ کرنے آیا. اگر اب آپ آ ہی گئے ہیں تو 2 منٹ رک کر اس کا دل ہی رکھ لیجیے کم از کم. اچھا بھائی غزل, ابھی تو نہیں, واپسی پر ضرور چکر لگاؤں گا. آئی ہوپ یو ڈونٹ مائنڈ. اس میں مائنڈ کرنے والی کون سی بات ہے؟ پھر مجھے پتا ہے کہ آپ کے پاس گاڑی بھی نہیں ہے. گاڑی؟ کیا مطلب؟ گاڑی ہے نا میرے پاس. آپ کی اپنی تو نہیں ہے, سروس پر دی ہے نا. آپ تو عامر کی گاڑی پر آئے ہوئے ہیں, لیکن یہ عامر خود کہاں ہے؟ پتہ نہیں تم کیا باتیں کر رہی ہو, گاڑی سروس پر دی ہے, اور مجھے کیا پتا عامر کا ہے. اوہ عامر چیٹر ایز یوزول, خود دیکھ لوں گی. اچھا عرفان بھائی آپ چلیں, واپسی پہ چکر ضرور لگا لیجیے گا, میں ویٹ کروں گی. ٹھیک ہے میں آؤں گا. بائے سعدیہ. سعدیہ تم اندر چلو, کافی لوگ ہیں, تمہارے باس بھی ہیں. بھائی یہاں وہ میرے باس نہیں خالو جان ہے. تم بھی چلو. تم چلو, میں کچھ اسپیشل انوائٹیز کا انتظار کر رہی ہوں, ابھی آتی ہوں. اوکے ایز یو وش. یہ بازی خوبصورت تو وہ ہے, ہاں غنیمت ہے, لیکن وہ شو آف بہت کرتی ہے. کم آن غزل, وہ کرتی ہے بیچاری شو آف. وہ اتنی سیدھی سادھی اور معصوم سی تو لگتی ہے,
सीधी सादी होना और बात है, लेकिन जैसे कि तुमने खुद कहा कि वो सीधी सादी और मासूम सी लगती है, तो ये लगना ही उसका शो ऑफ करना है। भाई मेरी समझ में तुम्हारी बातें बिल्कुल नहीं आ रही। सिंपल सी बात है कि सीधा साधा और मासूम लगकर लोगों का दिल जीत लेने का आर्ट उसे अच्छी तरह आता है। अब मुझे ही देखो, मैं जैसी हूँ वैसी ही नजर आती हूँ। सीधा साधा तो तुम्हें मुझे कहना चाहिए। भाई तुम कहती हो तो मान लेती हूँ, पर ना सच्ची बात है वो ऐसी लगती नहीं है। भाई तुम्हारी कजन है, खैर तुम जानो। देखो ना, खानदान का हर फर्द उसका फैन बना फिरता है। अब इस डॉक्टर इरफान को ही देख लो, पीछे पीछे घूम रहा है उसके और कहता है मैं उसे यहाँ ड्रॉप करने आया था। माय फुट। भाई हो सकता है दोनों में अंडरस्टैंडिंग हो, इसमें नाराज होने वाली या गिरने वाली कौन सी बात है? क्यों? ये अंडरस्टैंडिंग मेरे साथ क्यों नहीं हो सकती? मेरे में कोई कमी है? मैं भी तो इनकी कजिन हूँ। मेरा तो कभी उन्होंने इस तरह ख्याल नहीं किया। आई रियली हेट हर। अच्छा छोड़ो गजल, जाने दो। इस वक्त तुम अपना मूड खराब मत करो। चलो चल के कॉफी पीते हैं। पापा, पापा, कोई अंदाजा है आपको कि क्या वक्त हुआ है? नहीं। ओह माय गॉड, एक अच्छा जी सॉरी बेटा, पता ही नहीं चला मुझे। और गौरी अंकल ने ये स्ट्रिक्ट इंस्ट्रक्शंस दी हैं कि आपने 11 बजे से पहले सोने के लिए लेट जाना है। ये बकते हैं आपके अंकल गौरी, समझिए आप। तो बड़ा बताओ, 11 बजे सो जाओ और वो भी शहर में। खैर आप मेरी छोड़ी अपनी बताइए कि आप इस वक्त कहाँ से आ रही हैं और कहाँ गई थी? हैं पापा आपको पता है ना कि आज फ्रेंड्स का गेट टुगेदर था, तो बस मैंने वहां से आके सबिया को फोन किया और उससे वो चिट चैट करते हुए टाइम का पता ही नहीं लगा। कितनी देर तक? यही कोई 2-2.5 घंटे सिर्फ। लेकिन देखें पापा, अगर आप इसी तरह जागते रहना तो आप फिर बीमार हो जाएंगे। देखो बेटा, बात असल ये है कि ये जो डॉक्टर लोग होते हैं ना, ये सिर्फ अपनी काबिलियत और अहमियत जताने के लिए ना इस किस्म की रिस्ट्रिक्शन लगाया करते हैं। तुम मुझसे शर्त बस लो, इस वक्त गौरी क्लब में बैठा हुआ ब्रिज खेल रहा होगा, हाँ, और दूसरे लोग 11 बजे सो जाएं। हाँ। लेकिन पापा वो तो आपकी सेहत को देखकर कहते हैं, अगर आपको कुछ। मुझे कुछ नहीं होगा, कुछ नहीं होगा, समझी तुम? और बेटा मैं कैसे बीमार पड़ सकता हूँ? अरे मेरी बेटी जो मौजूद है मेरा ख्याल रखने को। हाँ अलबत्ता जब वो चली जाएगी तब मुझे अपनी दवा का, अपने सोने का, अपने खाने का, हर चीज का ख्याल रखना पड़ेगा। मैंने कहाँ जाना है? मैं कहीं नहीं जाऊंगी पापा। खैर जाना तो तुमको पड़ेगा बेटी। अच्छा हाँ, वो एग्जीबिशन में ना तुम्हारी मिसेस नईम से मुलाकात हुई थी, वो तुम्हारे बारे में पूछ रही थी, मतलब तुम्हारी शादी वगैरह के बारे में। हुमा आंटी, उनको अचानक क्या फिक्र पड़ गई? हो सकता है कि वो अपने बेटे के बारे में सोच रही हूं, मगर खैर मैंने उनको साफ बता दिया कि भाई गजल की जो वालदा है उन्होंने आखिरी वक्त में अपनी बहन से वादा ले लिया था कि वो गजल को अपनी बहू बनाएंगी। सो गजल को तो अपनी खाला के घर जाना ही है बुलाकर। जी पापा, फिलहाल मैं तो कहीं नहीं जा रही, लेकिन आप अपने बेडरूम में जरूर जा रहे हैं इसी वक्त सोने के लिए। फरमान साहब का बेटा। अच्छा अच्छा, सलाम बेटा, कैसे हैं आप? ठीक ठाक बेटा, आपने बहुत अच्छा किया आप आ गए। एक्चुअली मैंने कमिंग संडे आप लोगों के लिए उसी फार्म हाउस पर पार्टी का इंतजाम किया, यू एंड ऑल ऑफ योर फ्रेंड्स। थैंक यू अंकल। अंकल मेरे दोस्त पर मेरा गाड़ी में इंतजार करें तो आई थिंक आई शुड लीव। अच्छा कुछ खाएंगे नहीं? नहीं थैंक यू। चलें बेटा, ओके बाय। सर मैंने वो काम कर दिया है, जैसे आपका हुक्म था वैसे किया। ये लोग इस इतवार को फार्म हाउस पे आ जाएंगे। बाबर तुम मेरे खास आदमी, मैं जब तुम्हें कोई काम कहता हूं तो ये सोचकर कहता हूं कि वो उसी तरह से होगा जैसे मैं चाहता हूं। इस दफा कोई ऊंच नीच नहीं होनी चाहिए। सर मैंने तो उन्हें इसलिए रोका था कहीं कोई बात आप पर ना आ जाए। देखो बाबर, हर बात का अपना एक वजन होता है। जो बात मुझ पर आती उसका इतना वजन नहीं होता जो इनकी नाराजगी की वजह से मुझे भुगतना पड़ता। तुम्हें मालूम है मुझे इस कॉन्ट्रैक्ट की शदीद जरूरत है।
सर मुझे पता है। तो फिर बस ठेका मिलने तक उन लड़कों को जो कुछ करना चाह रहे हैं उस फार्म हाउस पर करने दो। अपनी आंखें कान और मुंह बंद रखो, लेकिन याद रखो सिर्फ ठेका मिलने तक। सर अच्छा, और तुमने क्या बताया था उस दिन की, किसकी ड्यूटी थी उस दिन वहां? सर वो इमदाद हुसैन की। इसमें कुछ कहना चाह रहे? न सर। अच्छा, तो उसे हवेली में फेंक पा दो। सर ओके। इमदाद मेरा बहनोई है, लेकिन इसके साथ कोई रियायतमंद बरतना। जो हुक्म सरकार, वैसे ही ताला लगाए। What a pleasant surprise, शौकत। तुम इस वक्त यहाँ? I can't believe it. How are you? Very well, मगर आपको क्यों इतनी हैरत नहीं हो रही? Why you surprised मुझे यहाँ देखकर? भाई तुम इतने मसरूफ आदमी हो और इतने बड़े ग्रुप ऑफ इंडस्ट्रीज के चेयरमैन हो, तुम्हें इस तरह से फुर्सत में देख के तो कोई भी हैरान हो सकता है। ये आपकी मोहब्बत है शाह साहब, जो आप ये कह रहे हैं। सर वैसे मसरूफ तो आप भी बहुत हैं। हाँ, कई बार सोचा कि तुमसे मुलाकात की जाए, कोई कारोबारी मामला किए जाए, लेकिन टाइम ही नहीं निकलता। अब देखो इस वक्त मिले हैं, फुर्सत भी है, लेकिन मैं किसी किस्म का कारोबारी मामला इस वक्त तुम्हारे साथ नहीं करना चाहता। ओ शाह साहब, ऐसी भी क्या बात है? आप जब कहीं मुलाकात हो जाती है, आप मुझे बताइए, मैं आपके पास आ जाऊंगा। नहीं, मैं नहीं चाहता कि तुम अपना वक्त बर्बाद करो या मैं अपने रोजमर्रा के कामों को ऊपर नीचे करूं। यूं कर लेते हैं कि किसी दिन कहीं बैठ के साथ लंच कर लेते हैं, क्या ख्याल? आई एग्री, मगर एक शर्त है। कारोबारी आदमी हो, बगैर शर्त के कोई काम नहीं करते। चलो तुम्हारी शर्त मंजूर, बगैर बताए भी बोलो। शर्त इतनी है कि आप मेरे मेहमान होंगे। नहीं भाई, ये तो बड़ी ज्यादती की बात है। तजवीज मैंने दी है तो मेजबानी का हक भी मुझे मिलना चाहिए। देखिए, आपने मेरी शर्त मंजूर कर ली है ना, फिर ये कि कारोबारी आदमी जो है ना, वो अपनी जबान से कभी नहीं फिरता। चलो, यहां भी तुम जीत गए। हाल मुझे काफी देर हो गई, आप इजाजत चाहता हूँ, काफी पता ही नहीं चला। इंशाल्लाह फिर मुलाकात होगी। ओके, थैंक यू, खुदा हाफिज। ये देखिए सर, इस मॉडल की मुस्कुराहट बहुत दिलकश है। वैसे चेहरा भी काफी अट्रैक्टिव है। ये सर काफी अट्रैक्टिव है सर। इसको हमारे पिछले एड में बहुत पसंद किया था लोगों ने। ये गलत वही लड़की नहीं जो हमारे ब्यूटी शो वाले इश्तिहार में थी? वे बहुत खूबसूरत। बिल्कुल सर, ये बिल्कुल वही लड़की है। लेकिन आपको एक बात बता दूं सर,
इस चेहरे के ग्लैमर में बहुत इजाफा हो चुका है। क्यों मिस सादिया, आपको इंटरेस्ट शो नहीं कर रही? लगता है आपको कुछ चेहरा पसंद नहीं आया। नहीं सर, मैं ये तस्वीरें देख चुकी हूँ, अच्छी हैं, इनमें कुछ नोन चेहरे भी हैं और कुछ अननोन भी। आपको कोई मखसूस चेहरे की तलाश है क्या? देखिए मिस्टर आमिर, सर मेनली ये बच्चों का प्रोडक्ट है और इसमें हमें बच्चों के इंटरेस्ट को मोटिवेट करना होगा। उसके लिए हमें उन्हीं से काम लेना चाहिए, मेरा मतलब एड में। हाँ ये बात आमिर साहब, सादिया ने बड़ी माकूल बात की है। वो तो ठीक है सर, लेकिन बाइंग पावर और बाइंग डिसीजन जो है वो तो वालिदैन ही का होता है, और किसी भी मेच्योर ज़हनों में एक नया आइटम रजिस्टर करवाने में ये प्रोफेशनल फेसेस ही काम दिखाते हैं सर, और इनका अपना एक अलग इमेज है। सर बच्चों की जिद और उनकी ख्वाहिशात पूरी करना ही होती हैं, और अगर बच्चों को कोई एड क्लिक कर गया तो वालिदैन को खरीदने पर मजबूर होना पड़ता है। क्यों सर? यस, फॉर द फर्स्ट टाइम तो हमें उन्हें मजबूर करना ही होगा, अलबत्ता बाद में वो खुद अपनी पसंद से खरीद लेंगे। देखने वाली आंख चाहे बच्चे की हो चाहे बड़े की, एक अच्छे और नोन चेहरे को बहुत जल्द अपने दिमाग में बिठा लेते हैं, और उसके साथ साथ वो आइटम खुद ब खुद अपनी जगह बना लेता। मगर सर बच्चे भी तो एड्स में मॉडलिंग करते ही हैं ना। मॉडलिंग बच्चों का मसला ये है सर कि जैसे ही वो 2-3 कमर्शियल्स में काम करते हैं और थोड़े नोन होते हैं तो वो बड़े हो जाते हैं, फिर उनका शुमार ना बच्चों में होता है ना बड़ों में। सर जो बच्चे 2-3 कमर्शियल्स में आते हैं उनमें तो वो नए ही होते हैं ना, और उनके इन्हीं फ्रेश फेसेस की ताजगी ही इंप्रेसिव होती है। बल्कि सर भाई अव्वल बात तो ये है कि आप दोनों एक दूसरे को डायरेक्ट मुखातिब करके कायल क्यों नहीं कर लेते, और दूसरी बात यह है कि ये बहस तो कभी खत्म नहीं होगी। सर मेरा मतलब बहस करना नहीं था, मैं तो वैसे ही अपना पॉइंट ऑफ व्यू बता रही थी, अब फैसला तो आप ही को करना है। और नो मिस सादिया, यू आर चीफ प्रोडक्ट मैनेजर, फैसला आपकी राय के बगैर कैसे हो सकता है? सर डमी एड के बारे में आपका क्या ख्याल है? क्यों मिस्टर आमिर? सर डमी एड में पैसा और वक्त दोनों वेस्ट होते हैं। मैं ऐसे करता हूं, आपको जिंगल और स्क्रिप्ट मटेरियल जो है वो फराहम करता हूं, आपको फैसला कर ले, बल्कि जो मैं सादिया फैसला करें। हेलो, ओ आई सी, अच्छा आप उन्हें बिठाएं। हाँ मैं भी आता हूँ। अरे आई एम सॉरी, मेरे एक विजिटर आ गए हैं, यू टू कैरी। कैसा अजीब आदमी है तुम्हारा ये जनरल मैनेजर। तुमने कभी थाली का बैंगन देखा? नहीं। अभी गया। आई एम सॉरी, मेरा मोबाइल रह गया। लो फिर गया। अच्छा बी सीरियस, अब असल मौजू पर बात करते। असल मौजू वो तो तय है। तय है? क्या मतलब? यानी ये कि पहले इरफान भाई की शादी होगी, फिर मैं अम्मी से बात करूंगा, वरना वो क्या कहेंगे बड़ा भाई कुंवारा बैठा है और अपनी शादी की बात कर रहा है। आमिर मैं एड के बारे में बात कर रही हूं। ओह एड, तो वो भी तय हो गया ना कि मैं पहले डमी एड बना के लाऊंगा। मगर अभी तो तुम डमी एड की मुखालफत कर रहे थे ना? अरे वो तो उस वक्त कर रहा था जब ये तुम्हारा जनरल मैनेजर थाली का बैंगन बैठा हुआ था, वरना ये कैसे हो सकता तुम कहो और हम अमल न करें? नामुमकिन, नामुमकिन। वैसे क्या ख्याल है, अम्मी को भेजूं? चलिए मैं माफ कर देना। और चल इधर आ। कमर बेटा इधर बैठा। शाबाश, नहीं उधर बैठ। इधर बैठा। भाई मैंने तो इसे हर तरह से समझा के देख लिया, लेकिन न जाने इसके दिमाग में क्या जिद समाई है कि वो बात इसके जहन से निकलती ही नहीं। जब भी तो आए दिन इसकी हिमाकतों की वजह से हमें तुम्हारे सामने शर्मिंदा हो जाना पड़ता है। माफ कीजिएगा भाई साहब, इसके जिम्मेदार भी आप खुद हैं। ये तुम क्या कह रही हो? वाह भाई, हम जिम्मेदार कैसे हो गए? लो, बचपन से आप ही ने तो इसके जहन में ये बात बिठाई है, ये कह के कि सादिया मेरी बहू है, सादिया मेरी बहू है, और जब वो सामने आती थी तो उसे प्यार से मेरी बहू कह के बुलाया करते थे। अरे भाई वो तो बचपन की बात थी, उस बात की क्या अहमियत है? लो भला बताओ। ये बेचारा तो बचपन से कम जहन है, अगर समझदार होता तो ये ख्याल जहन से निकाल ना देता। इसकी खाली खोपड़ी में जो बात समा गई है ये इसी पे कायम है। देखो तुम हमारे ही सामने हमारे इकलौते बेटे को कम जहन और जाने क्या क्या कहे जा रही हो, लेकिन हम बुरा नहीं मान रहे, इसलिए एक सादिया हमारी भतीजी है, और हम ये भी मानते हैं हम वो सब कुछ कर लें जिसका हम तसव्वुर भी नहीं कर सकते। और अभी तो आप सादिया को अपनी बेटी कह रहे थे। तुम्हें बेटी तो बना रहे उसको बहू के रिश्ते से। बेटी भी कह रहे हैं और उसे कुएं में धकेलने का भी सोच रहे हैं। भला कमर और सादिया का क्या जोड़? देखो हम ज्यादा जोड़ तोड़ के कायल नहीं,
جو ہو گیا اس کو ہم نے نصیب کا حصہ سمجھ لیا. جوڑے تو اوپر بنتے ہیں. اوپر بھی ایسے بے جوڑ جوڑے نہیں بنتے بھائی صاحب. آج تو آپ نے یہ بات کہہ دی, آئندہ ایسا مت کہیے گا. نہ پڑھا نہ لکھا نہ کام نہ کاج, غضب خدا کا حد ہوتی ہے. دیکھو ساجدہ سنو, اب ہم چل رہے ہیں. ہم نے جو کہنا تھا وہ کہہ دیا, لیکن اس بات کا سوچ سمجھ کے جواب دینا, اور جواب دینے سے پہلے ان لڑکیوں کو دیکھ لینا جو رشتوں کے انتظار میں اپنے سر کے بالوں میں چاندی اتارے بیٹھی. بڑا بول نہ بولنا. خدا حافظ. چل بھائی چل. ابا وہ ساجیہ چل نا, چل چل. نیچے دیکھ, اوپر دیکھ. پیٹ سخت رہتا ہے جی. چلو چلو تم نے بتایا ہے کہ جب زیادہ اسٹرین پڑتا ہے یا ایکسائٹمنٹ فیل ہوتی ہے جب یہ درد ہوتا ہے. اس کے علاوہ بھی ہوتا ہے, مثلا جب فائنل ایگزامز قریب آ جائیں تو بھی, اور درد کے ساتھ بخار بھی ہو جاتا ہے. صرف ایگزامز ہی نہیں عرفان بھائی, جب ہمارے ٹورنامنٹس ہونے والے تھے تب بھی یہ اٹھا تھا, اور جب ہمیں ایکسکرشن ٹرپ پہ جانا تھا تب بھی یہی ہوا تھا. ٹھیک ہے, تم ایسا کرو, یہ پرچی لے کے سامنے لیب میں جاؤ, وہاں سے ہوگا اسے کہنا تمہارا ایکس رے نکال دیں. ٹھیک ہے, آپ کا بتا دیں لیب کا. کیا خیال ہے آپ کا, از دیٹ سم تھنگ سیریس؟ نہیں, ایسی کوئی سیریس بات تو نہیں ہے. اکثر سینسیٹیو قسم کے نوجوانوں میں ایسی بیماری ہو جاتی ہے. یہ اعصابی درد ہے, آہستہ آہستہ چلا جائے گا. ہاں, لیکن علاج کرانا بہت ضروری ہے. کیا بات ہے, آج آپ کے کوئی پیشنٹس نظر نہیں آ رہے ہیں؟ کیا بزنس کچھ ڈاؤن چل رہا ہے؟ بزنس ویری ویل سر. بھائی آج میرا او پی ڈی نہیں ہے, اس لیے سناٹا پڑا ہوا. تو پھر آپ آج یہاں کیا کر رہے ہیں؟ ہاسپٹلائز پیشنٹس بھی ہوتے ہیں, انہیں بھی دیکھنا ہوتا ہے. ویسے راج کا ویسے ضائع تو نہیں کیا؟ وہ کیسے؟ تم سے ملاقات جو ہوگی. ملاقات کے لیے صرف فضول جگہ اور کوئی نہیں ہو سکتی. اگر ملاقات ہی کرنی ہے تو کسی اچھی جگہ پر کریں, یا پھر آپ ہمارے گھر بھی تو آ سکتے ہیں. تمہارے گھر آنے کے لیے تو وجہ سوچنی پڑتی ہے. امی کو لانا لے جانا ہو یا پھر کوئی چھت سے گر پڑے تب. آپ کو وجہ کی کیا ضرورت ہے؟ آپ تو بلا وجہ بھی آ سکتے ہیں, آخر وہ آپ کی خالہ جان کا گھر ہے. اب تمہیں کیا بتاؤں کہ لوگ کیا کیا مطلب نکال لیتے ہیں اس طرح آنے جانے سے. نکالتے ہیں تو نکالنے دیں, آپ لوگوں کی فکر کیوں کرتے ہیں؟ اگر آپ کا دل صاف ہے تو. بائی دا وے, آپ کن لوگوں کی بات کریں؟ وہ اس دن میں تمہیں غزل کی آرٹ ایگزیبیشن میں پہنچانے گیا تھا نا. ہاں, تو پھر تم نے غزل کی باتیں سنی تھی؟ ارے وہ تو ہمیشہ سے ہی ایسی بے وقوف لڑکی ہے, وہ نہ جانے خود مجھ سے کیا کیا اوٹ پٹانگ باتیں کرتی رہتی. وہ بے وقوف نہیں ہے, وہ بہت سمجھدار لڑکی ہے. یہ آپ کیسے کہہ سکتے ہیں؟ بھائی جو دل کی بات نظروں سے پڑھ کر جان لے, وہ بھلا بے وقوف کیسے ہو سکتی ہے؟ آپ کس کے دل اور کس کی نظروں کی بات کر رہے ہیں؟ ایکس رے تو کروا لیا ہے عرفان بھائی, اب رپورٹس کو کہہ رہے ہیں کہ آپ کو دے دیں گے. چلو ٹھیک ہے, میں خود کلیکٹ کر لوں گا. یہ پین کلرز لکھ کے دے رہا ہوں, یہ کھا لینا. ٹھیک ہے, باقاعدہ علاج میں رپورٹس دیکھ کے کروں. جی اچھا, چلے بھائی. ہاں ٹھیک ہے. اچھا جی, تو پھر ہم چلتے ہیں. اوکے, اللہ حافظ. السلام علیکم. گھر ہی جا رہی ہو نا؟ آؤ میں تمہیں چھوڑ دیتی ہوں. نہیں, ہم لوگ بس سے چلے جائیں گے. کیوں بھائی, میں چھوڑ دیتی ہوں نا. ویسے بھی آج میرا خالہ بیوی سے ملنے کو بہت جی چاہا. جب آپ گاڑی میں بیٹھوں. ضرور, مگر آج اچانک. بھائی وہ خالہ ہے میری, میرا کبھی بھی ان سے ملنے کو جی چاہ سکتا ہے. برا مت مانو, میں تو صرف اس لیے کہہ رہی تھی کہ آج اتنے دنوں کے بعد تمہیں اماں کا خیال آیا. کوئی خاص وجہ؟ بھائی وجہ خاص ہو یا عام ہو, تم تو ایسے بات کری ہو جیسے تم روز ہمارے گھر آتی ہو.
چلو تمہارے گھر نہ صحیح تمہارے پاپا کے آفس سے روز آتی ہوں نا. نہیں وہاں تو تم ملازمت کرنے جاتی ہو نا, کوئی رشتہ داریاں تو نبھانے نہیں جاتی, تمہیں تنخواہ بھی تو ملتی ہے وہاں جانے کی. میں تو مذاق کر رہی تھی غزل, اس میں برا ماننے والی کیا بات ہے؟ اور پھر میں تمہارے گھر کس سے ملنے آؤں؟ تم گھر پر ٹکتی ہی کب ہو؟ اچھا خالہ جان کے گھر تو تم روز دوڑ دوڑ کر جاتی ہو, وہاں کس سے ملنے جاتی ہو؟ خالہ جان سے. ڈونٹ ٹیل می ساتھیا. اچھا تو پھر خود ہی بتا دو کہ میں کس سے ملنے جاتی ہوں. نام لینا کوئی ضروری تو نہیں ہے. میں تو صرف خالہ جان کے خیال سے جاتی ہوں. چلو ابھی تو تم روز روز ملنے جاتی ہو, وہاں مستقل رہنے جانے کا کب تک ارادہ ہے؟ یہ کہو کہ تم اپنے دل کی بات مجھ پر ٹھوس کر کہہ رہی ہو. بھائی میرے بارے میں تو سب جانتے ہی ہیں کہ مجھے تو کسی دن خالہ جان کی بہو بننا ہی ہے. یہ فیصلہ میرا نہیں بلکہ ان کا اور میری ممی کا فیصلہ ہے. اچھا یہ بتاؤ کہ تم کو جو پسند ہے اگر مجھے پسند آ گیا تو؟ پسند ناپسند کا اختیار ہمیں ضرور ہے, مگر فیصلہ تو بڑے ہی کریں گے نا. تم اپنے بارے میں یہ کہہ سکتی ہو, میں اپنے فیصلے خود کرتی ہوں. تم تو اس طرح کہہ رہی ہو جیسے خالہ جان اپنے دونوں بیٹے لا کر تمہارے سامنے کھڑے کر دیں گی. ایسا ہی ہوگا, بلکہ جسے میں چاہوں گی وہ خود آگے بڑھ کر میرا ہاتھ تھام لے گا. اچھا چلو میں تمہیں چھوڑ دیتی ہوں. سوری جمال چاہیے. ہاں وہ تو میں ایسے جرنلائز سی بات کر رہا تھا. تم چل کے بیٹھ. جرنلائز بات کر رہا تھا, وہ کسی کی بھی ہو سکتی ہے. میں ذاتی طور پر یہ سمجھتا ہوں کہ کسی بھی مشہور و معروف آدمی کو کسی ایسے کام میں ہاتھ نہیں ڈالنا چاہیے جو نہ ہو سکے. اس سے اس کی کاروباری ساکھ بھی خراب ہوتی ہے اور الٹیمیٹلی اسے شرمندہ ہونا پڑتا ہے. ہاں شاہ صاحب, مگر ہر آدمی جب کسی کام میں دلچسپی لیتا ہے تو اسے 100% اس بات کا پتہ نہیں ہوتا ہے نا کہ وہ اسے آیا حاصل کر سکے گا یا نہیں. مگر بہرحال وہ اپنی طرف سے اسے حاصل کرنے کی کوشش تو کرتا ہے نا. ہاں کوشش کرنا ایک الگ بات ہے, لیکن کچھ لوگ ایسے بھی ہوتے ہیں جو تب تک کسی کام میں ہاتھ نہیں ڈالتے جب تک انہیں یقین نہ ہو جائے کہ وہ کام انہیں ہی ملے گا. جو آدمی کوشش کرتا ہے اسے یقین تو ہوتا ہے, لیکن آپ ایک تجربہ کار آدمی ہیں, آپ زیادہ جانتے ہیں کہ کاروبار میں کوئی بھی چیز کلیتاً حتمی یا حرف آخر نہیں ہوتی. شوکت, میں نے کبھی زندگی میں ہر چیز حاصل کرنے کا خواب نہیں دیکھا, لیکن جس کام میں ہاتھ ڈالا ہے اسے پورا کر کے ہی چھوڑا. ہو سکتا ہے شاہ صاحب یہ آپ اندازہ یا طریقہ کار سے ہی ہو, یہ زیادہ میرا تعلق ہے. تو میرا کام کرنے کا انداز یہ ہے کہ میں اپنے آپ کو کاروباری اونچ نیچ کے لیے ہمیشہ ذہنی طور پر تیار رکھتا ہوں. اس کے نتیجے میں یہ کہ آج تک اللہ کا فضل ہے کہ کبھی کوئی بڑا دھچکا نہیں پہنچا مجھے. شوکت, تمہیں پتا ہے میں نے زندگی میں کبھی کھیل نہیں کھیلا. اس کی وجہ بتاؤں. اس لیے کہ جیت کے ساتھ ہار بھی ہوتی ہے اور ہار کو میں برداشت نہیں کر سکتا. اسی وجہ سے میں کھیل بھی نہیں کھیلتا. شاہ صاحب, کھیل میں اور کاروبار میں زیادہ فرق نہیں ہوتا. بہت بڑا فرق. کسی دوسرے کے فائدے کی بات ہوتی ہے تو میں مشورہ دیتا ہوں, اور جب میرے اپنے فائدے کی بات ہوتی ہے تو میں حکم دینے سے بھی گریز نہیں کرتا. بہرحال جہاں تک میں سمجھا ہوں آپ یہ مشورہ مجھے فائدے کے لیے دے رہے ہیں, ہے نا؟ ہاں, مجھے یہ پتا چلا ہے کہ وہ انٹیریئر والے ٹینڈر میں تم بھی حصہ لے رہے ہو. یہ درست ہے؟ جی ہاں, ٹھیک ہے, درست ہے. اور بلکہ میں تو یہ کہوں گا کہ اس پہ خاصا کام بھی ہو چکا. مگر میں سمجھا نہیں شاہ صاحب, آپ کیوں پوچھ رہے ہیں؟ مت کریں یہ کام.
خام خواب کا پیسہ اور وقت ضائع ہوگا. بند کر دے اس کو. یہ وہ وجہ جانے بغیر میں آخر کام کیوں روک دوں؟ وجہ صرف اتنی، یہ میں صرف تمہیں بتا رہا ہوں. دراصل وہ ٹینڈر اس کا سودا ہو چکا ہے اور وہ ٹینڈر میرے نام کھل رہا ہے. ہو آئی سی، تو یہ بات ہے. میری اس ٹینڈر میں شرکت سے آپ کو کیا فکر ہے؟ نہیں، مجھے کوئی فکر نہیں ہے. میں تو صرف یہ کہہ رہا ہوں کہ تم صرف اپنا وقت اور پیسہ ضائع کرو گے. شاہ صاحب، میری اطلاع کے مطابق اس ٹینڈر میں میرے اور آپ کے علاوہ 4 پارٹیاں اور بھی شامل ہیں. تو کیا آپ نے ان سب کو یہی مشورہ دیا ہے؟ ایکچولی ان 4 پارٹیوں میں سے 2 تو میری کمپنی ہیں، نام فرق ہے. باقی 2 معمولی اور ناتجر بگار سے لوگ ہیں، اور ان کا ہونا اچھا ہے اس لیے کہ کمپٹیشن کا تاثر ملے گا اور ان کو کچھ تجربہ بھی حاصل ہو جائے گا. ویری گڈ. تو صحیح ہے، یعنی مقابلے کا تاثر دینے کے لیے میری کمپنی کی شرکت بہت اہم ہوگی. ہاں، تم ٹھیک کہہ رہے ہو، لیکن مجھے معلوم ہے کہ اس ٹینڈر میں تمہیں شکست ہو جو تمہارے کاروباری ساکھ اور نام پر غلط اثر ڈالے گی. اور میں یہ ذاتی طور پر اس لیے نہیں چاہتا کہ تم میرے دوست بھی ہو. آئی ریئلی اپریشیٹ شاہ صاحب، میں آپ کے خلوص کی بات قدر کرتا ہوں. لیکن سر، میرا بھی ایک چھوٹا سا اصول ہے کہ جب میں کسی کام کرنے کا تہیہ کر لیتا ہوں تو اسے کر کے چھوڑتا ہوں. وہی بات ہار یا جیت کی تو اس سے میں نہیں گھبراتا. لیکن شاہ صاحب، اسی کام کو ادھورا چھوڑ کے دستبردار ہونے کو نا میں بزدلی سمجھتا ہوں. تو یہ تمہارا حتمی فیصلہ ہے کہ تم اس ٹینڈر میں شامل ہو گئے؟ کیا شاہ صاحب، مناسب یہ کہ میں حصہ لوں گا، بلکہ اس ٹینڈر کو حاصل کرنے کی اپنی طرف سے ہر جائز کوشش کروں گا. ٹھیک ہے، تو پھر کر لو اپنا شوق پورا. نتیجہ تو میں نے تمہیں پہلے ہی بتا دیا. خدا حافظ. خدا حافظ. عبد صاحب، یہ شہر سے خاصا دور علاقہ ہے اور دوسرے مجھے زیادہ ڈیولپ بھی نظر نہیں آ رہا، اور ویسے بھی یہ بڑا سینسٹیو علاقہ ہے. یہ سمجھ میں نہیں آتا کہ گورنمنٹ کو اتنا بڑا پروجیکٹ یہاں لگانے کی کیا ضرورت پڑ گئی. سر، آبادی سے زیادہ دور نہیں ہے یہ علاقہ. سر، ہم جس راستے سے آئے نا، شارٹ کٹ ہونے کی وجہ سے یہ علاقہ تھوڑا سا ویران ہے. لیکن اگر سر ہم تھوڑا اوپر سے ٹرن لیتے تو وہاں کافی آبادی ہے، یہ یہاں سے زیادہ دور نہیں ہے. اچھا، مجھے یہ بتائیے کہ یہاں لیبر کا تو کوئی پرابلم نہیں ہوگا آپ کو؟ ٹیکنیکل سٹاف اور انجینئرز ہمیں وہاں سے لانے پڑیں گے. البتہ لیبر یہاں بآسانی مل جاتی ہے، بلکہ ٹھیکے پر بھی مل جائے گی. یہ جو آپ اپنا سٹاف شہر سے لائیں گے ان کو ٹھہرائیں گے کہاں؟ اس ویرانے میں؟ نو سر،
نزدیک نزدیک کئی چھوٹے شہر آباد ہیں جہاں ہم انہیں بآسانی ٹھہرا سکتے ہیں، اور چھوٹا سٹاف مثلاً کارپینٹر، مزدور، راج مستری، اسٹور کیپر وغیرہ بآسانی مل جاتے ہیں، اور مقامی لوگ چھوٹے موٹے کام تو کر ہی لیتے ہیں۔ ہاں، وہ کھدائی کے لیے سب کانٹریکٹ کی کیا بات کر رہے تھے آپ؟ وہ نہیں عادل صاحب، بہت ساری چیزیں مجھے پتا ہیں، مگر کچھ چیزیں مجھے معلوم نہیں ہیں، اور یہ ساری باتیں میں آپ سے اس لیے پوچھ رہا ہوں کہ آپ کو کم از کم اس علاقے کے حوالے سے ہر چیز کا علم ہونا چاہیے، کیونکہ انشاءاللہ اگر ہمیں یہ کانٹریکٹ مل گیا تو اس کو ایگزیکیوٹ تو آپ ہی کریں گے نا؟ یس سر، میں سمجھ رہا ہوں، میں اس علاقے کا کئی مرتبہ دورہ کر چکا ہوں۔ تو میں چلیے آئے، مجھے بھی ایک چھوٹا سا سروے کروا دیجیے، کیونکہ آئی ہیو انادر اپوائنٹمنٹ، مجھے شہر بھی پہنچنا ہے۔ تھینک یو۔ وہ اس دن تم نے مجھے بتایا تھا کہ شوکت کے دفتر میں کوئی تمہارا گاؤں کا آدمی کام کرتا ہے؟ جی ہاں، شمس نام ہے اس کا۔ اچھا، اس کا ذرا پتا کرو کہ کیا کام کرتا ہے اور کون سی پوسٹ پر ہے؟ سر اس کی پوسٹ تو بڑی معمولی ہے، ڈسپیچر کا کام کرتا ہے۔ 1 سال سے زائد عرصہ ہو چکا ہے اسے وہاں کام کرتے ہوئے، پڑھنا بڑا تیز ہے، اب تو کافی پکی کر لی اس نے اپنی نوکری۔ اچھا، ویسے ہمیں بھی تیز لوگ ہی پسند ہیں، لیکن شرط یہ ہے کہ وہ ہمارے ساتھ کوئی تیزی نہ کر جائے۔ یس سر۔ اس سے اس کے آفس کے بارے میں پتا کرو، لیکن ہوشیاری کے ساتھ، کسی کو پتا نہیں چلنا چاہیے۔ سر کس قسم کی معلومات حاصل کرنا ہے؟ اس کے آفس اسٹرکچر کے بارے میں معلوم کرو کہ نئے ٹینڈروں کی کس کی ذمہ داری ہوتی ہے، اور ریٹس کون طے کرتا ہے، اور اس کو فائنلی اپروو کون کرتا ہے۔ ٹھیک ہے سر، میں آج ہی پتا کر لیتا ہوں۔ ہاں، اور یہ بھی پتا کرنا کہ ٹینڈر سیل ہونے کے بعد اس کو پہنچانے کون جاتا ہے۔ سارے ٹینڈرز کے بارے میں، لیکن اس بڑے پروجیکٹ کے بارے میں خصوصی طور پر معلوم کرنا۔ یس سر۔ اور اگر تم چاہو تو ہماری طرف سے اسے کچھ پیشکش بھی کر دینا۔ ٹھیک؟ رائٹ سر، اوکے۔ زندگی تحفظ مانگتی ہے۔ چل بیٹھ۔ میں کہاں بیٹھوں گا، ادھر بیٹھ۔ بات کرتے بیٹھیے۔ شوکت بھائی، بھائی شوکت، ارے بھائی کوئی ہے؟ السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیسے مزاج ہیں آپ کے؟ مزاج تو بخیر ہے، ادھر سے گزر رہے تھے، سوچا تم سب لوگوں کی خیریت لیتے چلے۔ اب کے بہت دنوں بعد آئے، کیا مصروفیت زیادہ بڑھ گئی تھی؟ نہیں، ایسی کوئی بات نہیں ہے، ہم تو دراصل صرف تم سے ملنے آتے ہیں۔ ابا، اتنا سفید جھوٹ! ارے ہم تو چچا شوکت کو ملنے آئے تھے نوکری کے سلسلے میں، ان سے کب ملنے آئے تھے؟ بدتمیز کہیں کا، چپ بیٹھ، ہر وقت اپنی بڑبڑ لگائے رکھتا ہے۔ لیکن ہم صرف ان سے ملنے آئے تھے۔ لیکن ابا، چپ، اور پھول کھل رہے ہیں، جا کے تکھیاں پکڑ کے لا، ہم صرف ان سے ملنے آئے تھے۔ ہم نہیں جا رہے۔ جانا، پھول کھل رہے ہیں وہاں پر، بڑی پیاری پیاری تکھیاں ہیں، دیکھ تو صحیح جا کے۔ ہم جا رہے۔ السلام علیکم۔ دراصل ملنے تو ہم تمہیں سے آئے تھے نا۔ شوکت بھائی کو وقت ہی کہاں ملتا ہے کاروبار سے، وہ ٹھہرے مصروف آدمی ہیں، ان سے کوئی کیا ملے۔ آئیے بیٹھیے نا آپ۔ جی حالانکہ دیکھا جائے تو ہماری آپ کی بہت قریبی رشتہ داری ہے۔ اور کیا، لیکن اب کہاں وہ رشتہ داریاں، اب تو یہ خاندان بلکہ خون کی رشتہ داری باقی نہیں رہی۔ پہلے خون خون کو پہچانتا تھا۔ خون کی بات چھوڑیے، اب تو کوئی کسی کو پہچانتا ہی نہیں۔ سچی بات تو یہ ہے سروری کہ آج کل ہر آدمی اپنے مسئلے مسائل میں ایسا الجھا ہوا ہے کہ کسی کو ایک دوسرے کی خبر لینے کی فرصت ہی نہیں ملتی۔ آپ اکیلے رہتے ہیں نا؟ ایک یہی بیٹا ہے نا قمر کا؟ ارے یہی 10-12 پہ بھاری ہے، اسی کی فکر ہم کو کھائے جاتی ہے۔
ایک بات تو بتائیے، وہ آپ کی بیوی کو انتقال ہوئے کافی عرصہ ہو گیا، تب تو یہ قمر چھوٹا سا ہوگا، آپ نے دوسری شادی کیوں نہیں کی؟ ارادہ تو تھا، ہاں کیا اب بھی ہے، لیکن اس وقت کوئی ملی نہیں، اور اب سوچتے ہیں کہ اس کی شادی کر کے اس کو الگ کر دیں تو پھر اپنے لیے کچھ سوچیں۔ اس کی شادی میں تو کئی سال لگ جائیں گے، قمر کی شادی کرنا کوئی آسان بات ہے؟ کون کرے گا اس سے شادی؟ نہیں، یہ بات نہیں ہے، اللہ کا دیا بہت کچھ ہے ہمارے پاس، امید ہے کہ اس کی شادی جلدی ہو جائے گی۔ ہم نے بات ڈالی تو ہے۔ کہاں ڈالی ہے بات؟ کون ایسی مل گئی بیچاری یتیم یسیر؟ ہم نے سعدیہ کے لیے کہا ہے، ساجدہ بیگم سے، امید ہے کہ مان جائیں گی۔ اچھا، تعجب ہے، سعدیہ تو پڑھی لکھی لڑکی ہے، ملازمت کرتی ہے، وہ مان جائے گی؟ بھائی اسی لیے تو ہم تمہارے پاس آئے ہیں، تمہیں ہمارا ایک کام کرنا ہے، مگر بھائی چھوڑو، پہلے چائے پلاؤ۔ اچھا، میں چائے بنا کر لاتی ہوں، آپ تشریف رکھیے۔ آپ کیا کہتے ہیں شمس؟ سر میں نے معلومات حاصل کی ہے شمس ہمارے کام کرنے کی۔ کیوں؟ سر وہ ٹینڈر شوکت صاحب اور آبدی ڈیل کرتے ہیں، اور شمس مجھے بتا رہا تھا کہ یہ سارے کام شوکت صاحب کے کمرے میں ہوتے ہیں، جہاں کسی اور کو جانے کی اجازت نہیں۔ اچھا، اور یہ آبدی؟ وہ شوکت صاحب کا مینیجر ہے۔ یہ تو مجھے پتا ہے، آگے کیا ہے؟ سر میں نے پتا کیا ہے، اس کی ایک بیوی ہے جو مر چکی ہے، اور ایک بچہ ہے جو اسکول جاتا ہے۔ دیکھو، مجھے اس کے بارے میں پوری معلومات چاہیے، وہ کب اٹھتا ہے، کب باہر جاتا ہے، کب واپس گھر لوٹتا ہے، کیا کرتا ہے، کس کس سے ملتا ہے، کس کا آنا جانا ہے، مجھے پوری معلومات دو نا۔ سر اس ٹینڈر کے لیے ہم 5 پیٹی پہلے ہی دے چکے ہیں، اس کام میں کسی گڑبڑ کی امید ہے؟ دیکھو بابا، کوئی بھی کام تب تک کمپلیٹ نہیں ہوتا جب تک کاغذات اپنے ہاتھ میں نہ آ جائے، اور آئندہ کے لیے صحیح، آپ کی اگر آج ہمیں کام نہیں آ رہا تو کل آ سکتے ہیں۔ ٹھیک ہے سر، تم کام شروع کرو۔ رائٹ۔